وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، فأما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، اللهم فقهنا في الدين، اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد للہ، آج آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں پروگرام دعا صرف اللہ سے. آج اس میں ہم سیکھیں گے والدین کے لیے دعا، کہ کیسے ہم ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں، کیونکہ والدین وہ ہستی ہیں جن کا ہم پر بہت احسان ہے اور ان احسانوں کا بدلہ ہم نہیں چکا سکتے. لیکن ہاں، ایک صورت ممکن ہے کہ ان کے لیے زیادہ سے زیادہ دعا کر سکیں، چاہے وہ اس دنیا میں ہوں یا اس دنیا سے جا چکے ہوں. کیونکہ جو والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں، ان کے لیے یہ دعائیں جو اولادیں ان کے لیے کرتی ہیں، وہ صدقہ جاریہ ہوتا ہے. تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، کیونکہ آخر میں انشاءاللہ ہم آپ کو اس کی تجوید بھی سکھائیں گے. سب سے پہلے یہ جان لیتے ہیں کہ دعائیں کس طرح مانگی جاتی ہیں تاکہ اللہ کے حضور قبول بھی ہوں. دعا کرنے سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کریں، پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجیں، اور پھر اپنے ماں باپ کے لیے جو دعائیں پڑھنی ہیں وہ پڑھیں. تو آئیے یہ دعا پڑھتے ہیں تجوید کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا اغفر لی ولی والدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. ترجمہ: اے ہمارے رب، مجھے بخش دے اور میرے ماں باپ کو اور ایمان والوں کو جس دن حساب قائم ہوگا. ایک اور دعا ہے: رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. ترجمہ: اے میرے رب، ان دونوں پر رحم کر جیسے انہوں نے بچپن میں مجھے پالا. آمین. ان دعاؤں کا اہتمام کریں، یعنی نماز کے بعد اس کو پڑھنے کی عادت بنائیں. انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کے اوپر بھی اور آپ کے والدین کے اوپر بھی بہت رحم فرمائے گا.